बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। डिप्टी कमिश्नर खारिया ने जब खारिया में खुली कचहरी लगाई तो उस वक्त शहरियों की भरपूर आवाज़ पर डिप्टी कमिश्नर ने उसी वक्त असिस्टेंट कमिश्नर खारिया को अहकामात जारी किए कि खारिया शहर से तजावुज़ात का खात्मा करवाया जाए। इस वक्त खारिया शहर के असिस्टेंट कमिश्नर अपनी पूरी मशीनरी के साथ खारिया में से तजावुज़ात को ख़त्म कराने की कोशिश में हैं। बहुत सारे लोगों ने यह भी शिकायत किया कि हमारे साथ ज़्यादती की जा रही है और हमें जो है वो असिस्टेंट कमिश्नर खारिया की जानिब से बहुत ज़्यादा मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। तो मेरे साथ इस वक्त खारिया के सीनियर सहाफ़ी और तजिया निगार सैयद तनवीर नकवी साहब मौजूद हैं। नकवी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, ARP न्यूज़ को आपने टाइम दिया। सर, ये बताइएगा कि DC साहब ने जब खुली कचहरी का इनेकाद किया तो वहाँ पर शहरियों ने ये आवाज़ बुलंद की कि खारिया शहर से तजावुज़ात को ख़त्म करवाया जाए, तो उस वक्त आपने आंखों देखा हाल जो वहाँ देखा वो ज़रा हमारे नाजरीन के साथ तो शेयर कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले ARP न्यूज़ का शुक्रिया, रियाना आपका शुक्रिया। खारिया शहर का ये बड़ा एक ना दरीना मसला है। शुरू से ही जब से ये बाज़ार बना है तब की बात करता हूँ कि ये तजावुज़ात का जो इशू है ना, ये उसी दिन से रोज़े अव्वल से आ रहा है और इंतज़ामिया जो वो अपनी तक कोशिश करती है ऑपरेशन किया जाए, पहले सबसे पहले ताजरों को जो है वो नोटिस दिए जाएँ। उसके बाद गुज़श्ता दिनों जब DC साहब की खुली कचहरी हुई तो वहाँ पर आवाम ने भी और बिलखसूस जो ताजर तंजीमों के नुमाइंदे हैं, मिर्ज़ा ज़ुबैर साहब है डिंगा रोड से, चौधरी शौकत साहब हैं गिलाना रोड से, ये सदर हैं दोनों। ठीक है। मिर्ज़ा ज़ुबैर साहब सदर हैं डिंगा रोड के और चौधरी बशारत साहब जो हैं गिलाना रोड के सदर हैं, और दोनों जो सदूर हैं ये मरकजी अंजमन ताजरान जो खड़े हैं उसके भी जो है वो वहाँ पे ये मेम्बरान है। ठीक है जी। इन्होंने मुतफ़िका तौर पर DC साहब से ये शिकायत की थी कि खारिया में तजावुज़ात की जो है वो भरमार है तमाम बाज़ारों में, क्योंकि मेन बाज़ार जो है वो वहाँ पे लोगों की आमदोरफ्त बहुत ज़्यादा होती है, वहाँ पर ख़वातीन का आना जाना भी होता है। तो वहाँ पर जो है वो तजावुज़ात जो है वो सबसे पहले उधर से शुरू किया जाए। असिस्टेंट कमिश्नर खारिया को DC साहब ने ऑर्डर दिया कि फौरी तौर पर इसको जो है वो आप एक्शन लें, तो उन्होंने एक्शन लिया। जब एक्शन लिया गया तो वहाँ पर जो है मेन बाज़ार के कुछ ताजर हैं उन्होंने इस पर जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। उनका ये कहना था कि AC साहब पहले नोटिस दें, उसके बाद कार्रवाई। फिर वो कार्रवाई की गई, थड़े तोड़े गए, सामान जब्त किया गया, लेकिन वो उस जो है वो ऑपरेशन को अधूरा छोड़कर फिर इंतज़ार किया गया। और आज से 3-4 दिन पहले जो है वो बाकायदा तौर पर असिस्टेंट कमिश्नर खारिया की हिदायत पर CO में स्पेक्ट कमेटी खारिया खावर जवेद गुज्जर की टीम ने जो है वो पूरे बाज़ार में बिला तफरीक तमाम बाज़ारों में जो है वो एक एक दुकान पे जाके यानी कि डोर टू डोर जो है वो नोटिस तकसीम की और बाकायदा उनकी तस्वीर भी ली और वो सोशल मीडिया पर भी जो है वो हाईलाइट की गई और हमारे चैनल ने भी इसको जो है वो चलाया। आज उनका वक़्त था और तय ये हुआ था कि पहले जो है वो उसकी निशानदेही की जाएगी, ताजरों को ये बताया जाएगा कि ये बाज़ार है, ये आपकी दुकान है, ये आपकी हदूद है, अगर इससे आप तजावज़ करेंगे तो फिर आपके खिलाफ एक्शन। आज जो है वो ताजर तंजीमों के नुमाइंदे और CO म्यूनसिपल कमेटी खारिया खावर जवेद गुज्जर अभी भी जो है वो जब हम प्रोग्राम कर रहे हैं तो बाज़ार में है और उनकी जो है वो मुशावरत से बाकायदा तौर पर निशानदेही कर रहे हैं और उनको वार्निंग दी जा रही है दुकानदारों को, ये बतलाया जा रहा है कि अगर आप इस हदूद से तजावज़ करेंगे तो आपके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। सबसे बड़ी बात यह कि रज़ाकाराना तौर पर ताजर जो हैं अगर ख़ुद ही तजावुज़ात ख़त्म करते या ना होने देते तो इंतज़ामिया को कौन सी मजबूरी पड़ी है कि वो जो है एक्शन लें और सामान थड़े तोड़ें। खारिया बाज़ार में जुल्म की बात यह है कि हर बड़े दुकानदार ने अपने जो दुकान के सामने 2-2 ठिये दिए हुए हैं। ठीक है। और उनकी कोशिश ये होती है कि जो दुकान के अंदर बैठे हुए हैं वो अपना सारा खर्चा इन दोनों से निकाल लें और वो है तजावज़। वो भी दुकानदारी कर रहे हैं, वो भी कर रहे हैं, लेकिन उनके साथ दुकानदारी जो है वो दुकानदार कर रहे हैं। और ये एक ज़्यादती है दुकानदार की दुकानदार के साथ और इंतज़ामिया के साथ। जब वो दुकान के सामने 2 थड़े लगवाएगा तो ज़ाहिर ऑटोमेटिकली वो 2 उधर लग गए, सामने 2 इधर लग गए, वो तो बाजार तो फिर उसने तो सुकड़ना है। यही बात। अगर वो ठिये ख़त्म हो जाएं और रेडी जो है, और सबसे बड़ी बात है कि रेडी पे भी जो है वो रेडी वाले जो बाज़ारों में जाते हैं ना वो 2-2 3-3 अपनी वो कंपटीशन करते हैं, खड़े हो जाते हैं। और कई जगह पे तो ऐसा होता है कि बाज़ार से पैदल गुजरना भी जो है वो माहौल हो जाता है और जब पैदल गुजरना माहौल होता है तो ख़वातीन आती हैं, फिर वो गैर अखलाकी हरकत भी होती हैं, चोरियाँ होती हैं, पर्स जो है वो काटे जाते हैं। तो इंतज़ामिया ने जो है वो एक्शन लिया
اور انتظامیہ آج بھی ایکشن لے رہی ہے. تاجر جو ہیں وہ پہلے شکایات کرتے ہیں, پھر جب ایکشن لیا جاتا ہے تو کچھ ہی تاجر اٹھ جاتے ہیں, وہ پھر تحفظات کے اظہار کرتے ہیں. لیکن اسسٹنٹ کمشنر کھاریاں زہیب ممتاز گوندل اور ان کی جو ٹیم ہے سی او خاور جاوید گجر, انہوں نے آج اپنا بہترین فریضہ سر انجام دیا کہ آج بازار جو ہے مین بازار سنگم بازار جو ہے اس میں راشا بازار ہے, مین بازار ہے, سنگم بازار ہے, اس میں آج جو ہے وہ نشاندہی ہو گئی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ تاجر جو ہیں وہ رضاکارانہ طور پر اسی نشاندہی پر اگر رہیں تو وہ بآسانی اپنا جو ہے وہ روزگار بھی کریں گے, ان کو کسی قسم کا انتظامیہ کی جانب سے کوئی خطرہ بھی نہیں ہوگا. تو میں یہی مشورہ دوں گا تاجروں کو کہ آپ برائے کرم جو انتظامیہ آپ کو ایک جگہ مختص کر کے دے رہی ہے آپ اسی میں رہیں اور اس میں اپنا بزنس کریں, اور آپ کو جو ہے وہ اگر وہ آپ حدود کے اندر رہیں گے تو کسی قسم کا آپ کو خطرہ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا نقی صاحب یہ بتائیے گا کہ کھاریاں تحصیل پنجاب کی سب سے امیر ترین تحصیل ہے, لیکن مسائل میں سب سے جو ہے وہ سب زیادہ مسائل بھی اسی تحصیل میں ہیں. سروس روڈ کا ایشو ہو, تجاوزات کا ایشو ہو, سیوریج کا ایشو ہو, ہمیشہ. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو رکشہ سٹینڈ ہے, پارکنگ, کچھ بھی جو ہے وہ کھاریاں شہر کو نہیں دیا گیا. اور جو کوئی بھی نمائندہ آتا ہے وہ الیکشن کے دنوں میں آ کے ووٹ لیتا ہے, چند دنوں کے لیے کھاریاں کا محافظ بنتا ہے, اور اس کے بعد جو ہے وہ لوگ اس کے پیچھے پیچھے اور وہ غائب ہو جاتا ہے. تو ان جیسے لوگوں کے ساتھ کیا ہونا چاہیے, اور یہ مسائل کس طرح حل ہوں گے, اور کون سی ایسی تنظیم ہے کھاریاں کی جو ان مسائل کو حل کرنے کی کوشش میں ہے؟ دیکھیں لیان, یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ کھاریاں شہر کے جو شہری ہے نا ان کی غیر ذمہ داری کے جو ہے نا, جو بات ابھی آپ نے کی ہے یہ ان کی غیر ذمہ داری کا ایک ثبوت ہے. ٹھیک ہے. اگر وہ ذمہ داری کا احساس کریں, جب وہ پرچی ڈالتے ہیں تو اس وقت کوشش کریں کہ اپنے شہر کا نمائندہ ہو تو وہ اس کو اپنی بات بھی سنوا سکیں گے اور اس سے اپنی بات منوا بھی سکیں. کھاریاں کے ساتھ ہمیشہ جو ہے نا وہ ایسا ہوا کہ کھاریاں پر حکمرانی جو ہے وہ باہر کے لوگوں کی رہی. ایک دفعہ ایسا ہوا تھا کہ چودھری رحمان نصیر مرالا جو ہے وہ ایم این اے بنے ہیں کھاریاں شہر کے, لیکن وہ بھی وہ ڈلیور نہیں کر سکے جو ان کو کرنا. لیکن آج بھی تو ایم پی ہے مرالا فیملی کی ایک. دیکھیں وہ مخصوص سیٹ پہ ہیں, مخصوص سیٹ جو ہوتی ہے وہاں پہ ان کو فنڈ وغیرہ نہیں جاری ہوتے. اگر وہ کچھ کام کرتے ہیں اپنی صحافیت پہ تو وہ کسی سے لے کے دے کے ڈی سی کے فنڈ جو ہے وہ لگوا لیتے ہیں. ادروائز ویسے اگر آپ آئین قانون پڑھے نا تو جو مخصوص نشستوں پہ لوگ آتے ہیں ان کو اس جو الیکٹڈ بندہ ہے اس کے مقابلے میں فنڈنگ نہیں کی جاتی. پچھلی دور حکومت میں کوشش کی گئی تھی, لیکن وہ جو الیکٹڈ ایم این اے ایم پی ایس تھے انہوں نے وہاں پہ جو ہے احتجاج کیا کہ ہم ووٹ لے کے آئے ہیں, ہم نے حلقے میں جانا ہے, ہم نے لوگوں کا سامنا کرنا ہے, تو انہوں نے تو ووٹ نہیں لیے. تو پھر وہ کام رکا تھا کہ مخصوص وہ کہتے تھے کہ مخصوص نشستوں پر بھی جو ایم پی ایم این اے بنے ان کو بھی فنڈنگ کی جائے. لیکن وہ جو الیکٹڈ تھے انہوں نے اس پہ احتجاج کیا اور وہ فنڈنگ نہیں کر سکتے. کھاریاں کے ساتھ ہمیشہ جو ہے وہ ستیلی ماں جیسا سلوک کیا گیا. آج بھی اگر دیکھیں گے تو کھاریاں کا ایم پی اے نہیں ہے, کھاریاں کا ایم این اے نہیں ہے, دونوں سرائے عالمگیر سے ہیں, اور ایک جو ہیں وہ مسلم لیگ کاف سے ہیں, اور دوسرے جو ہیں بھائی ان کا آج تک پتہ نہیں چلا, وہ کبھی کچھ ایک دفعہ وہ کلیئر ہو جائے. لیکن وہ جس طرح ڈاما ڈول ہیں ان کے پاس اختیار بھی کوئی نہیں ہے, وہ بیچارے خود ہی جو ہے وہ اپنا تحفظ جو ہے وہ کرنے کے چکر میں ہیں. اور جو ایم پی اے صاحب ہیں انہوں نے کچھ وعدے کیے ہیں لوگوں سے کہ مجھے فنڈنگ ملے گی تو میں کھا رہی ہیں کہ کچھ مسئلے جو ہے مسائل حل کرواؤں گا. لیکن ظلم کی بات یہ ہے کہ ضلع گجرات بلکہ صوبے پنجاب کی بلکہ پاکستان کی امیر ترین تحصیل ہے, کیونکہ یہاں کے اگر جو ہے نا وہ ایک محتاط اندازے کے مطابق 75% جو لوگ ہیں وہ یورپین کنٹریوں میں باہر ہیں, بیرون ملک ہیں, اور وہی یہاں پہ ریونیو بھیجتے ہیں, اور ہمارے جو ہے نا وہ ملک کا علاقے کا تحصیل کا ضلع کا نظام چل رہا ہے. ریونیو ظاہر ہے جب باہر سے آئے گا تو یہاں پہ جو ہے وہ کاروبار ہوں گے, ٹیکس ملیں گے گورنمنٹ کو, اور گورنمنٹ ٹیکس سے چلتی ہے. لیکن اس کے برعکس کھاریاں کو کچھ نہیں دیا جا رہا, اور یہ فقدان ہے جو ہے وہ ایک مخلص قیادت کا. کھاریاں کو آج تک کوئی بھی مخلص قیادت نہیں ملی. جو لوگ آئے جنہوں نے کام کیے ان کا نام آج بھی زندہ. کسی نے کالج بنوا دیا, کسی نے ہاسپٹل بنوا دیا, کسی نے کوئی سڑک بنوا دی, کسی نے واٹر سپلائی کے لیے کام کیا, کچھ جو ہے وہ گلیاں نالیاں بنا گیا, وہ اس طرح کا ہے. لیکن آج تک کھاریاں کے لیے کوئی ایسا میگا پروجیکٹ جو ہے وہ جو بہت قابل تحسین ہو وہ کوئی نہیں لا سکا. وہ نہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ستیلی ماں جیسا سلوک بند کیا جانا چاہیے,
اور کھاریاں کے شہری بھی اس ملک کے شہری ہیں، یہ بھی ووٹ اسی طرح دیتے ہیں جس طرح باقی اسلام آباد والے دیتے ہیں۔ خدارا ان کے مسائل کی طرف توجہ دی جائے، اور جو بھی ایم پی اے ایم این اے جو بھی ان کے پاس اختیار ہے وہ کم سے کم اس کا ایک آدھا حصہ جو ہے وہ کھاریاں کے لیے ضرور استعمال۔ بہت شکریہ نقوی صاحب آپ کے وقت کا۔ ناظرین، جس طرح نقوی صاحب نے بتایا کہ جب آپ لوگ پرچی ڈالنے جاتے ہیں، یعنی اس کا مطلب ہے کہ ووٹ ڈالنے جاتے ہیں، تو اس وقت سوچ سمجھ کر ووٹ ڈالیں اور اپنے شہر کے بندے کو منتخب کروائیں۔ اور دوسری بات، جس طرح تاجر صاحبان ہیں یا دو شخصیات تھی جنہوں نے ڈی سی صاحب سے شکایت کی متفقہ طور پر، اور اب ان کا رونا دھونا بنتا نہیں ہے کہ تحفظات ان کے جو سامنے آ رہے ہیں، اب اس طرح کی باتیں نہیں سامنے آنی چاہیے، بلکہ انتظامیہ کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے۔ اور انتظامیہ کو بھی چاہیے کہ جہاں پر کسی کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے وہ اپنی حدود میں ہے تو اسے بھی تنگ مت کیا جائے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، ہمارے ساتھ رہیے۔ اللہ نگہبان۔